الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين اسلام دین بھائیو محترم اساتذہ اکرام عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہن اس سے پہلے ذکر صلی اللہ تھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا کہ ان کے فضائل کیا ہے ان کے مناقب کیا ہے اور اس تعلق سے جو آخری بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس نبی اور رسول کو یہ شرف حاصل ہے کہ جب تک دنیا میں مسلمان موجود ہیں اور جب تک نماز کو مسلمان قائم کرتے رہیں گے اس نبی اور پیغمبر کا ذکر خیر نماز میں ان کے لیے لازمی ہوگا۔ آج بھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے متعلق کچھ چیزیں آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہیں۔ جس ماحول اور جس سماج میں ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھیں کھولی وہ سماج وہ معاشرہ دو طرح کا تھا۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو ستاروں کی عبادت کیا کرتے تھے، ستارہ پرست تھے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو حادثات، جو واقعات، جو تبدیلیاں دنیا میں ہوتی ہیں، ان کے رونما ہونے میں ستاروں کا اور ستاروں کی گردش کا عمل دخل ہوا کرتا ہے۔ تو قوم کے کچھ لوگ اس طرح کے تھے اور جنہوں نے اس ستارہ پرستی کے نتیجے میں کچھ ستاروں کی فرضی تصویریں، فرضی مجسمے عبادت خانے میں لگائے ہوئے تھے، نصب کیے ہوئے تھے، جن کی وہ عبادت کیا کرتے تھے۔ اور قوم کا دوسرا طبقہ تھا جو عام طور سے بزرگ ہستیاں ہوتی ہیں اور انہیں کی یادگار کے طور پر لوگ بت بنا لیا کرتے ہیں، مجسمے نصب کر لیا کرتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ تھے جو عام بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے اور ساتھ ہی ساتھ جو حاکم وقت ہوا کرتا ہے اسے بھی لوگ اس کائنات میں تصرف کا مالک سمجھا کرتے تھے کہ اسے بھی اس کائنات کے اندر کچھ اختیارات حاصل ہیں، اس لیے اس کی بھی عبادت کی جانی چاہیے، اس کی بھی پوجا کی جانی چاہیے۔ حاکم وقت کا اور بادشاہ وقت کا جو بھی حکم ہو وہ واجب العمل ہونا چاہیے۔
یہ ساری خرابیاں، یہ ساری پریشانیاں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سماج اور معاشرے میں تھیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام ان ساری چیزوں کو دیکھ کر پریشان تھے، گھٹن محسوس کرتے تھے، آپ کو تکلیف ہوتی تھی، اور یہ تو آپ کی قوم کا حال تھا۔ لیکن جو آپ کے والد تھے وہ نہ صرف یہ کہ بتوں کی عبادت کرنے والے تھے، بلکہ وہ باپ بھی بت بنانے والا تھا، بت گر تھا، اور ساتھ ہی ساتھ بت فروش بھی تھا۔ اور بعض لوگوں نے ذکر کیا ہے کہ وہ بت خانے کا، کسی بڑے بت خانے کا ذمہ دار یا مہنت یا پجاری ہوا کرتا تھا۔ تو اس طرح کے ماحول میں ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھیں کھولی، لیکن اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو عقل سلیم عطا فرمائی تھی کہ یہ لوگ کس طریقے سے ایک اللہ کو چھوڑ کر ستاروں کی عبادت کرتے ہیں، یا ان کے مجسموں کے آگے جھکتے ہیں، یا بتوں کی عبادت کرتے ہیں، یا حاکم وقت کو اپنا معبود تصور کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے ذکر فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، یقیناً ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو رشد و ہدایت عطا فرمائی تھی، صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائی تھی اس سے پہلے ہی، یعنی اللہ رب العزت نے ان کو نبوت عطا کرنے سے پہلے یہ سمجھ عطا فرمائی کہ ان کے سماج اور معاشرے کے لوگ جن یہ چیزوں کی عبادت کرتے ہیں یہ ساری چیزیں غلط ہیں، درست نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد کہا کہ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، اور ہم اس بات کو جانتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جو سوجھ بوجھ عطا کی جا رہی ہے وہ اس کے حقدار ہے، وہ اس کے اہل ہیں، اس کا صحیح استعمال کریں۔ تو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو جو صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائی تھی، انہوں نے اس کا استعمال کیسے کیا، یہ بات سمجھنے کی ہے کہ آخر پورا سماج اور معاشرہ غیر اللہ کی عبادت کرتا ہو، بتوں کی عبادت کرتا ہو، تو آخر ان کو کیسے ایک معبود کی عبادت کی جانب دعوت دی جائے اور بلایا جائے۔ اور دعوت توحید کی ابتدا اور آغاز کہاں سے کیا جائے؟ ابراہیم علیہ السلام نے دعوت توحید کی ابتدا اور اس کا آغاز اپنے گھر سے کیا ہے، اور اپنے باپ ہی سے کیا ہے، اور یہی سنت رہی ہے نبیوں اور رسولوں کی کہ اصلاح کا کام جو ان کے سب سے قریب ترین لوگ ہوتے ہیں ان سے اس کی ابتدا کرتے ہیں، اور یہی حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ رب العزت کی جانب سے آیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، کہ آپ کے جو قریب ترین رشتے دار ہیں، جو خاندان والے ہیں، جو عزیز ہیں، ان کو ڈرائیے، اور ان کے ساتھ ساتھ جو آپ کی قوم کے لوگ ہیں ان کو دعوت توحید دیجئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے دعوت توحید کا آغاز اور اس کی ابتدا اپنے باپ سے کی۔ سب سے پہلے توحید کی دعوت باپ کو دی ہے، لیکن میں گزارش کروں گا ان لوگوں سے جو دعوت دین کا کام کرنے والے حضرات ہیں، جو داعی اللہ اپنے آپ کو کہتے ہیں، ہر داعی کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ جس کو وہ دعوت دے رہا ہے اس کا مقام کیا ہے، اس کا درجہ کیا ہے سماج اور معاشرے کے اندر، اس کی حیثیت کیا ہے۔ تو مدعو کے مقام اور مرتبے کے لحاظ سے آپ کو دعوت دینی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو جس انداز اور جس اسلوب میں دعوت دی ہے وہ قابل غور ہے۔
سورہ مریم کے اندر اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی جو گفتگو ہے ان کے باپ کے ساتھ، یا کہیں جو مناظرہ ہے یا عقلی دلائل ہے بت پرستی کے خلاف، اللہ رب العزت نے سورہ مریم کے اندر یہ مناظرہ، یہ گفتگو ابراہیم علیہ السلام کی جو ان کے باپ کے ساتھ ہوئی ہے وہ ذکر فرمائی ہے. آئیے دیکھتے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے کیا گفتگو کی ہے اپنے والد سے، اپنے باپ سے. اللہ رب العزت نے شروع میں فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے کہ اس کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیجئے، اور کتاب میں ذکر کرنے سے مقصود یہ ہے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو آپ کو بتلانے جا رہے ہیں وہ لوگوں کو آپ بتلائیں، لوگوں کے سامنے بیان کیجئے. اور ابراہیم علیہ السلام کا تعارف کرایا گیا ہے، اور میں اس سے پہلے قرآن کی مختلف آیات میں جو ابراہیم علیہ السلام کا تعارف کرایا گیا ہے میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں. انہ کان صدیق النبی، ابراہیم علیہ السلام صدیق تھے، ابراہیم علیہ السلام نبی تھے. اللہ رب العزت نے دونوں چیزیں عطا فرمائی تھی، صدیقیت اور نبوت. آپ قول اور فعل میں آپ کے کوئی تضاد نہیں تھا، اللہ رب العزت کی جانب سے جو بھی حکم آیا، مشکل سے مشکل حکم ہو، اس کو بھی آپ نے عمل کر کے دکھایا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف بخشا ابراہیم علیہ السلام کو کہ نبوت کے ساتھ صدیقیت بھی عطا فرمائی تھی. کیا کہا؟ اذ قال لی ابی، جس وقت دونوں نے اپنے والد سے کہا یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، یہ خطاب کیا ہے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو. عربی زبان میں یہ اسلوب یا ابتی، اس میں پیار ہے، اس میں احترام ہے، اس میں ادب ہے. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام نے جس لب و لہجے میں اپنے باپ سے گفتگو کی ہے، اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ باپ وہ بت پرست ہی کیوں نہ ہو، لیکن اولاد کو یہ حق نہیں پہنچتا ہے کہ اپنے باپ کی توہین کرے، بے عزتی کرے. بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن میں صاف الفاظ میں ارشاد فرمایا فلا تقل لهما اف ولا تنہرهما وقل لهما قولا کریما، کہ باپ اگر کسی بات کا حکم دے تو ناگواری اور تکلیف کے اظہار کے لیے جو سب سے معمولی لفظ ہو سکتا ہے اف، ہم اس سے آگے کچھ نہیں کہتے، صرف اپنی زبان سے اف کہتے ہیں تکلیف کے اظہار کے لیے. معمولی سی تکلیف جب پہنچتی ہے شریعت نے منع فرما دیا ہے. ہو سکتا ہے آپ کا باپ ظالم ہو، گنہگار ہو، اور آپ کا حق غصب کر رہا ہو، لیکن والد کی بے عزتی یا توہین یہ اللہ رب العزت کو گوارا نہیں. فلا تقل لهما اف، اور کہا ولا تنہرهما، اس سے بڑی بات ان کو ڈانٹنا جھڑکنا اس کی بھی اجازت نہیں ہے. کیسے گفتگو کرنے ہیں؟ نرم لب و لہجے میں باپ سے گفتگو کرنے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے ہم میں سے بہت سارے لوگ باپ کی حیثیت رکھتے ہیں اور بہت سارے لوگ بیٹے کی حیثیت رکھتے ہیں. ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال تو یہ ہے ہم باپ کے مقابلے میں آستین چڑھا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ کس قدر افسوسناک بات ہے. بعض لوگ لاٹھیوں ڈنڈوں سے پیٹتے ہیں، اخبارات میں تو یہ خبریں آتی ہیں کہ قتل بھی کر دیتے ہیں ماں باپ کو. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بت پرست باپ سے جو خطاب کیا ہے وہ ادب کے دائرے میں کیا ہے اور محبت کے دائرے میں کیا ہے کہ اے میرے ابا جان یا اے میرے مہربان باپ، کیا ہے مسئلہ؟ کیا ہے؟ لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، کہ ان چیزوں کی عبادت آپ کیوں کرتے ہیں جو نہ تو سن سکتی ہیں نہ دیکھ سکتی ہیں، ولا یغنی عنک شیئا، اور آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، آپ کے کام نہیں آ سکتے. یہ بت ہے،
آپ کے کس کام آ سکتے؟ یہ ابراہیم علیہ السلام نے عقلی دلیل پیش کی ہے. قرآن نے جگہ جگہ اس بات کو ذکر کیا ہے کہ لوگ جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں یا جن قبر والوں کی عبادت کرتے ہیں وہ کتنے مجبور ہیں، کتنے لاچار ہیں. لوگ تو یہ سمجھتے ہیں ہماری مدد کریں گے، لیکن وہ کتنے مجبور ہیں. جو چڑھاوا ان کے اوپر چڑھایا جاتا ہے، جو نذرانہ بتوں کو بتوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، یا بزرگان دین کی قبروں پر جو نذرانہ پیش کیا جاتا ہے، اگر ایک مکھی اس نذرانے کو لے کے اڑ جائے اور بھاگ جائے تو وہ اس کو بھی چھڑانے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں جو قبر میں مدفون ہے، یا جو بت ہے ان کے اندر یہ بھی لیاقت نہیں، خود اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے. تو افسوس کی بات یہ ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ ہمیں فائدہ پہنچائیں گے، یہ ہمارے کام آئیں گے. ابراہیم علیہ السلام نے عقلی دلیل پیش کی ہے کہ ابا جان آپ سوچیں جن بتوں کی آپ عبادت کرتے ہیں وہ آخر آپ کے کس کام آ سکتے ہیں. لیکن یہ عقلی دلیل ابراہیم علیہ السلام نے انتہائی احترام اور ادب کے ساتھ پیش کی ہے. آئیے دوسری نصیحت ابراہیم علیہ السلام نے، دوسری وصیت جو کی اپنے والد کو، کہا یا ابت انی خجال من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. یہاں بھی ابراہیم علیہ السلام نے وہی اسلوب اختیار کیا ہے کہ اے ابا جان، اے والد محترم، میں جو بات کہہ رہا ہوں آخر کیوں کہہ رہا ہوں آپ سے؟ اگرچہ میں آپ سے چھوٹا ہوں، لیکن میرے پاس کچھ علم ہے، اس کی بنیاد پر آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں. اور اس میں اشارہ ہے اس بات کی جانب کہ میں نبی ہوں، اللہ کی جانب سے مجھے نبی رسول بنا کر دے جائیے. میں اس بنیاد پر آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے باپ سے یہ نہیں کہا کہ تم جاہل مطلق ہو، اور یہ بھی نہیں کہا کہ میں بہت بڑا جانکار ہوں، بہت بڑا عالم ہوں، ایسا ہے ویسا ہے، یہ نہیں کہا. بلکہ ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ابا جان، میرے پاس کچھ علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، فتبعنی، لہذا آپ میری بات مان لیجیے. اہدک صراطا سویا، میں سیدھے راستے کی جانب آپ کی رہنمائی کروں گا. یہ ادب ہے، یہ احترام ہے ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے، اور یہ دعوت کا اسلوب ہے کہ کیسے باپ کو دعوت دی جائے. اور آئیے آگے چلتے ہیں. اگلی نصیحت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو کی ہے، اور یہاں بھی وہی اسلوب ہے. یہ تیسرا مقام، یا ابت لا تعبد الشیطان، اے ابا جان شیطان کی عبادت نہ کیجیے. حالانکہ وہ شیطان کی عبادت نہیں کرتے تھے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ بتوں کی جو عبادت کرتے ہیں لوگ، یہ شیطان کی چاہت ہے، شیطان کی خواہش ہے کہ دنیا میں لوگ اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر کس کی عبادت کریں؟ بتوں کی عبادت کریں، ایسی چیزوں کی عبادت کریں جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں ان کو معبود تصور کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسری چیزوں کی عبادت کریں. شیطان کی یہی خواہش ہے. اور بت پرستی کی جو ابتدا ذکر کی جاتی ہے، وہاں سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شیطان نے کس طریقے سے انسانوں کے اندر بت پرستی کو فروغ دیا ہے، اور یہ راستہ دکھایا ہے بزرگ ہستیوں کے ذریعے سے کہ جو بزرگ لوگ گزر گئے ہیں ان کی یادگار میں ان کے مجسمے بناؤ، نصب کرو اور ان کا جشن مناؤ، اور اس کے بعد پھر بعد میں آنے والے لوگ ان کی عبادت میں لگ جائیں گے. تو شیطان کی خواہش ہے بتوں کی عبادت ہونی چاہیے. کہا آپ شیطان کی عبادت نہ کیجیے، شیطان کی بات نہ مانیے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا، یقینا شیطان رحمان کا بڑا ہی نافرمان ہے. تو اللہ رب العزت نے سارے انسانوں سے یہ عہد و پیمان لیا ہوا ہے
کہ شیطان کی عبادت نہیں کرنی، شیطان کی بات نہیں ماننی، شیطان اور شیطان کے راستوں کے پیچھے نہیں چلنا ہے۔ یہ عہد اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہ ذکر فرمایا، میں ایک آیت آپ کے سامنے ذکر کیے دیتا ہوں۔ اللہ کا ارشاد ہے، اللہ ما عہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ اللہ نے کہا کہ اے بنی آدم، کیا میں نے تم سے یہ عہد نہیں لیا ہے کہ شیطان کی عبادت نہیں کرو گے؟ اس لیے کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ لیکن اس کے باوجود انسان شیطان کی عبادت میں مبتلا ہے، اور شیطان کے وسوسے پر چل کر یہ سمجھتا ہے کہ قبر میں جو لوگ مدفون ہیں وہ اس کی مدد کریں گے، اور جو بت ہیں وہ اس کے کام آئیں گے۔ یہ سب شیطانی وسوسہ ہے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے چوتھی نصیحت کی ہے اپنے باپ، اور اس کا اسلوب بھی پہلے والے جو تین اسلوب ہیں اس سے مختلف نہیں۔ کیا کہا ہے؟ یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہے، بجان انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، مجھے اندیشہ ہے، مجھے خوف ہے کہ آپ پر کوئی عذاب نہ آ جائے، رحمان کی جانب سے کوئی عذاب نہ آئے۔ اگر اسی کفر اور شرک پر آپ قائم رہے، باقی رہے اور توبہ نہیں کی، تو ایسی صورت میں اللہ رب الرحمان کی طرف سے آپ پر عذاب آ سکتا ہے، مجھے اس بات کا اندیشہ ہے۔ اور اگر اسی کفر اور شرک پر قائم رہے تو آپ گویا کہ شیطان کے دوست کہلائیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو یہ نصیحت کی ہے، ابتدائی ادب اور احترام کے ساتھ۔ اور یہاں مفسرین نے لکھا ہے، لفظ رحمان خاص طور سے استعمال کیا گیا ہے، قہار بھی استعمال کیا جا سکتا تھا، اس اللہ کی جانب سے جو قاہر ہے، جو غالب ہے، زبردست ہے، جبار بھی استعمال کیا جا سکتا تھا۔ لیکن اپنے والد کے مزاج اور ان کی طبیعت کو اللہ رب العزت کی جانب مائل کرنے کے لیے کہ اگر آپ توبہ کر لیں تو اللہ رب العزت رحمان ہے، رحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، یا لفظ رحمان استعمال کیا گیا ہے، تو آپ سوچئے کہ اس سے آسان اور اس سے نرم لب و لہجہ نصیحت کا اور وعظ کا کیا ہو سکتا ہے۔ جو لب و لہجہ ابراہیم علیہ السلام نے استعمال کیا ہے اپنے باپ تک اللہ رب العزت کا پیغام پہنچانے کے لیے، اس سے بہترین کوئی اور اسلوب نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن آئیے دیکھیے کہ بیٹے نے جس اسلوب میں گفتگو کی ہے اپنے باپ سے، اور جس انداز سے ان کو نصیحت کی ہے، لیکن باپ نے کس انداز میں بیٹے سے گفتگو کی، باپ کا کیا اسلوب تھا، کیا انداز تھا بیٹے کی ان باتوں کا جواب دینے کے لیے۔ آئیے، قرآن نے یہ بھی ذکر کیا ہے، قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم۔ ابراہیم علیہ السلام کے باپ نے کہا، جب ان کو یہ نصیحت کی گئی کہ بتوں کی عبادت آپ چھوڑ دیجیے، یہ ساری چیزیں بیکار ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں، باپ نے جس انداز میں جواب دیا ہے وہ سنیے۔ کہا کہ اے ابراہیم، کیا تم میرے معبودوں سے روگردانی کرنا چاہتے ہو؟ قال اراغب انت عن آلہتی ابراہیم۔ اگر باپ کے اندر اس موقع سے کوئی شفقت ہوتی، کوئی محبت ہوتی، تو یہاں باپ یہ کہہ سکتا تھا، یا بنی، بجائے ابراہیم کہنے کے یہاں یہ کہا جا سکتا تھا کہ اے عزیز بیٹے، تم اپنی دعوت اپنے پاس رکھو، میرے معبودوں کے سلسلے میں گفتگو نہ کرو۔ لیکن باپ کے اندر کوئی شفقت، کوئی محبت یہاں پر نہیں نظر آ رہی، سیدھے سیدھے نام ذکر کیا ہے، کہا کہ ابراہیم، کیا تم میرے معبودوں سے روگردانی اختیار کرنا چاہتے ہو؟ اور اتنا ہی نہیں بلکہ آگے کے جو الفاظ ہیں وہ انتہائی سخت ہیں، کہا لئن لم تنتہی
لَأَرْجُمَنَّكَ وَهْجُرْنِي مَلِيًا، کہا کہ اگر تم اپنے اس مشن سے، اس دعوت توحید سے باز نہیں آؤ گے، میرے معبودوں کو برا بھلا کہنے سے باز نہیں آؤ گے، تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ لَأَرْجُمَنَّكَ، میں تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا۔ یہ قصابت قلبی کی آخری حد ہے۔ کوئی باپ اپنے بیٹے سے یہ کہے کہ اگر تم نے آگے زبان کھولی تو میں تمہیں کیا ہے، شوٹ کر دوں گا، گولی مار دوں گا، پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا، اس سے زیادہ کوئی سخت سلوک نہیں ہو سکتا ہے۔ کہا کہ میں تمہیں ہلاک کر دوں گا پتھر مار مار کے، اور آگے کیا کہا، وَحْجُرْنِي مَلِيًا، لمبی مدت تک کے لیے میرے سامنے سے چلے جاؤ، مجھے تمہاری کوئی فکر نہیں۔ اگر تمہارا یہی مشن ہے، یہی پیغام ہے میرے لیے، تو ایسی صورت میں میرے سامنے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لمبی مدت تک کے لیے چھوڑ کر مجھے چلے جاؤ۔ اور ایک معنی ملیہ کا کیا گیا ہے، سالمن کیا گیا ہے، کہ اگر تم اپنی سلامتی چاہتے ہو اور اپنے ہاتھ پیر نہیں توڑنا چاہتے ہو تو مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ۔ خیریت اسی میں، یہ اسلوب ہے، یہ جواب ہے، کس کا؟ باپ کا، بیٹے کو، جس بیٹے نے اتنی نرمی کے ساتھ پیغام پہنچایا ہے، توحید کی دعوت دی ہے۔ اور یہاں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جتنے بھی بت پرست دنیا میں رہے ہیں، جب عقلی دلائل کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں، کوئی بات نہیں بن پڑتی ہے، کہ جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں ان بتوں کی عبادت کی کوئی عقلی دلیل سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ جب عقلی دلائل سے گھبرا جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، تو کس کا سہارا لیا جاتا ہے؟ ہر زمانے میں یہ بات رہی ہے، قوت اور طاقت کا استعمال کیا جاتا ہے، کہ اب ایسے لوگوں کا علاج کیا ہونا چاہیے، ایسے لوگوں کے خلاف قوت اور طاقت استعمال کی جانی چاہیے۔ یہ ہر زمانے سے ہوتا آیا ہے اور یہ قیامت تک یہ صورتحال رہے گی، اور آج بھی اسی طرح کی صورتحال ہمارے سامنے۔ بت پرست ہمیشہ سے جب سارے دلائل ان کے سامنے آ جاتے ہیں اور ان دلائل کا کوئی جواب ان سے نہیں دیا جا سکتا ہے، تو ایسی صورت میں قوت اور طاقت استعمال کی جاتی۔ وہی ابراہیم علیہ السلام کے باپ نے قوت اور طاقت کا مظاہرہ کیا ہے کہ میں تمہارے خلاف سخت کارروائی کروں گا۔ یہ تو باپ کا جواب تھا بیٹے کو۔ آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے آخر اس سخت ترین لب و لہجے کا اس کے بعد بھی کچھ جواب دیا ہے کہ نہیں دیا ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کا اسلوب کیا ہے، طریقہ کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا قول نقل کیا ہے قرآن نے، کہا سلام علیک ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے باپ کی دھمکی کا جواب دیتے ہوئے کہا سلام علیک، ابا جان آپ پر سلامتی ہو، آپ سلامت رہے۔ یہ اسلوب میں گفتگو کی ہے، ایک طرف تو پتھروں کے ذریعے سے مار مار کے ہلاک کر دوں گا، اس کے جواب میں بیٹا کیا کہتا ہے، آپ سلامت رہے، میری جانب سے آپ کو کوئی تکلیف کوئی پریشانی پہنچنے والی نہیں ہے۔ ہر اولاد کو باپ کتنا ہی سخت ترین ہو، ظالم ہو، جابر ہو، ہر اولاد کو اسی اسلوب میں گفتگو کرنی چاہیے باپ سے، کہا آپ سلامت رہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ آگے کیا کہا ہے، اس سے بڑی بات ہے، سأستغفر لک ربی، ٹھیک ہے آپ جو کچھ کر رہے ہیں کر رہے ہیں، میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن میں اپنے رب سے تمہارے لیے دعائے مغفرت کروں گا۔
جبکہ کسی مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا جائز و درست نہیں ہے، حرام ہے، ممنوع ہے۔ مشرک کے لیے دعائے مغفرت نہیں ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے وعدہ کیا اپنے باپ سے کہ ہو سکتا ہے کہ میں آپ کا گھر چھوڑ کر چلا جاؤں، ہو سکتا ہے کہ میں اپنا وطن چھوڑ کر چلا جاؤں، آپ کے معبودوں کو چھوڑ کر چلا جاؤں، میری ملاقات آپ سے نہ ہو، لیکن کیا ہے، ایک وعدہ میں آپ سے کرتا ہوں کہ میں اللہ رب العزت سے آپ کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا۔ انہو کان بی حفیظا، اللہ تعالیٰ اس لیے کہ کہا کہ بے حد میرے ساتھ مہربان ہے، آپ کا جو بھی قصور ہے، جو بھی غلطی ہے، لیکن میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائے مغفرت کروں گا آپ کے لیے۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ بات معلوم ہو گئی اور یہ بات واضح ہو گئی کہ آپ کا باپ ایمان لانے والا نہیں ہے، آپ کی دعوت کو قبول کرنے والا نہیں ہے، تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے برات کا اعلان کر دیا، اس کو بھی قرآن نے ذکر کیا ہے۔ وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے استغفار کا جو وعدہ کیا تھا، وہ ایک موقع سے آپ نے عہد کیا تھا کہ وہ اپنے باپ کے سلسلے میں استغفار کریں گے، لیکن کہا کہ فلما تبین لہ انہ عدو للہ، جب ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ ان کا باپ تو اللہ کا دشمن ہے، تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے برات کا اعلان کر دیا کہ اب میں اپنے باپ کے لیے دعائے مغفرت نہیں کروں گا، یہ مشرک ہے، دعائے مغفرت کا مستحق نہیں۔ اور ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ نرم دل تھے، نرم مزاج تھے، اور اسی نرم دلی کا یہ نتیجہ تھا کہ کافر اور مشرک باپ کے لیے آپ نے کیا کیا، وعدہ کر لیا آپ نے باپ سے کہ میں آپ کے لیے دعائے مغفرت کروں گا۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام تھے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَأَعْتَزِلُكُمْ، میں تمہیں چھوڑ رہا ہوں، ان قریب میں تمہیں چھوڑنے والا ہوں، گھر چھوڑنے والا ہوں، بتوں کو چھوڑنے والا ہوں، وطن چھوڑنے والا ہوں، اور جن چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو میں ان کو چھوڑ رہا ہوں۔ وَأَدْعُو رَبِّي، اور میں اپنے رب ہی کو پکاروں گا، ایسا امید ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کر اس کو اس سے دعا کر کے میں محروم نہ رہوں گا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو تھی اپنے والد محترم کے ساتھ۔ اس مختصر سی گفتگو کے اندر ہمارے لیے بہت ساری عبرت اور نصیحت کی باتیں ہیں۔ سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ دعوت کا آغاز اور اس کی ابتدا کس چیز سے ہونی چاہیے؟ توحید سے ہونی چاہیے۔ یہ سارے انبیاء کا مشن رہا ہے، سارے نبیوں رسولوں نے اپنی دعوت کا آغاز توحید سے کیا ہے کہ بندوں کا عقیدہ درست کیا جائے، ایک معبود کی جانب ان کو لایا جائے، اس لیے کہ ہمارے جو اعمال ہیں بغیر عقیدے کے درست کیے ہوئے قبول نہیں ہوتے۔ اس لیے بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے اعمال کی جو عمارت کھڑی ہونی ہے وہ عقیدے پر کھڑی ہونی ہے، عقیدہ درست ہے تو نماز قبول ہوگی، عقیدہ درست نہیں ہے تو نماز قبول نہیں ہوگی، روزہ قبول نہیں ہوگا، حج قبول نہیں ہوگا، زکوٰۃ قبول نہیں ہوگی، عقیدہ اگر درست نہیں۔ ایک بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے، اور ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جو دعوت کا کام کرنے والے ہیں حکمت اور دانائی کے ساتھ دعوت دینی چاہیے، عقلی دلائل پیش کرنے چاہیے تاکہ لوگوں کی بات سمجھ میں آئے۔ اور ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ دعوت کا کام یہ آسان کام نہیں ہے، اس میں کس کی ضرورت ہے؟ صبر کی ضرورت،
اور وہ بھی معمولی صبر ہے. ہاں کہا جائے تو کہہ سکتا ہے تو کہا جا سکتا ہے کہ اس کے لیے صبر ایوب چاہیے. دعوت کی راہ میں جو دعوت کا کام کرنے والے آتے ہیں ان کے سامنے مشکلات آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, بلکہ ایذا تک بات پہنچ سکتی ہے اور پہنچی ہے. تو ایسی صورت میں صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے صبر سے کام لیا ہے, صبر کا مظاہرہ کیا ہے. اور اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ وطن چھوڑنا, گھر چھوڑ دینا, ملک چھوڑ دینا, خاندان چھوڑ دینا, رشتہ دار چھوڑ دینا, کبھی اس کی نوبت بھی آ سکتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جس طریقے سے یہ بات یہ مسئلہ پیش آیا ہے اور بعض محققین نے لکھا ہے کہ ہجرت کی ابتدا ابراہیم علیہ السلام نے کی ہے, اور یہ ہجرت کرنے کی جو سنت ہے بعد کے نبیوں میں جو آئی ہے وہ اسی کا نتیجہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم کی زندگی سے اس وقت ملا ہے کہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے ہو سکتا ہے کہ آپ کو وطن چھوڑنا پڑ جائے, دین چھوڑنا وطن چھوڑنا پڑ جائے, خاندان, رشتہ دار, ملک چھوڑنا پڑ جائے, یہ بھی ممکن ہے. اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے اندر بہت سارے نصیحت کے سامان ہیں. چونکہ وقت ختم ہو چکا ہے اس لیے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے ادب احترام کے ساتھ اپنے کافر اور مشرک اور بت پرست اور بت فروش اور بت گر باپ سے گفتگو کی ہے ادب و احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے, ہمیں بھی اللہ تعالی اور ہر اولاد, ہر بیٹے اور بیٹی کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے والدین سے ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے گفتگو کرے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے کسی گوشے کے سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.